बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले, दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दोस्तों को, तमाम दर्शकों को, तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। फ्रेंड्स, पाई नेटवर्क के हवाले से जुड़ी कुछ न्यूज़ आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो मुमकिन है कि वो न्यूज़ आपने ज़रूर सुन ली होंगी, लेकिन मैं उसको आपके सामने इसलिए रिपीट करता हूँ, जिन लोगों ने उस न्यूज़ को नहीं सुना उनके लिए भी ज़रूरी है। फ्रेंड्स, 28 तारीख सन 2025, 28 फरवरी लास्ट डे था KYC का, लेकिन बेतहाशा लोगों की रिक्वेस्ट पर निकोलस कोकोलस उनकी कोर्ट टीम ने ये फैसला किया कि 14 मार्च सन 2025 तक इसको एक्सटेंड कर दिया जाए और लोगों को मज़ीद मौका दिया जाए कि वो अपनी KYC कंप्लीट करके इस दुनिया में दाखिल हो जाएं, जिसको क्रिप्टो करेंसी की दुनिया कहते हैं, जिसका राजा और महाराजा, जिसका बादशाह, जिसका शहंशाह अब पाई नेटवर्क है। बाअदब बा मुलाहिज़ा होशियार, निगाह रूबरू, शहंशाह क्रिप्टो करेंसी पाई नेटवर्क तशरीफ़ लाते हैं। दोस्तों, ये आप जुमले सुनते होंगे टीवी ड्रामों में भी और फिल्मों में भी, लेकिन अब जो शहंशाहियत का जो सिक्का है वो पाई नेटवर्क के हवाले से है। तो दोस्तों, पाई नेटवर्क ने अपनी कामयाबी के झंडे गाड़ दिए हैं और दुनिया ने ये तस्लीम कर लिया है कि आने वाली फ्यूचर की, मुस्तकबिल की जो करेंसी है वो पाई नेटवर्क है। तो पाई नेटवर्क को जो लोग अब तक नहीं समझे उनको समझना चाहिए कि पाई नेटवर्क आपका फ्यूचर है, आपका भविष्य है। तो उस भविष्य को, इस फ्यूचर को बड़ी एहतियात से होल्ड करके रखिए, उसकी केयर कीजिए, उसकी हिफाजत कीजिए। सन 2024 14 मार्च तक। तो फ्रेंड्स, ये वही बिटकॉइन था जिसकी अज़मत के झंडे और जिसकी बुलंदी के झंडे तमाम लोग इसकी मदद सराही करते थे, लेकिन बिटकॉइन के जो झंडे थे वो सिन्नगू होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि उसके मुकाबिल क्रिप्टो करेंसी का बादशाह पाई नेटवर्क आ चुका है। आप उस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब पाई लिस्टिंग हुआ था तो उस वक्त इसकी प्राइस 199 थी और अब इसकी जो प्राइस है आप देख के हैरान रह जाएंगे, 2.910 जा रही है। और इसी को देखकर बड़े बड़े मिलियनर्स, बड़े बड़े अरबपति, करोड़पति और जो क्रिप्टो करेंसी के राजा महाराजा हैं वो बिटकॉइन को छोड़कर अब पाई नेटवर्क पर अपनी इन्वेस्टमेंट लगा रहे हैं। दोस्तों, क्या मतलब है? अब उनके इन्वेस्टमेंट करने से तो वो समझते हैं कि अब ये बाइनेंस पर लिस्ट होगा तो इसकी प्राइस $500 और $1000 हो जाएगी, क्योंकि बाइनेंस जो 27 जनवरी के बाद उसने ऐलान किया था कि वो किसी वक्त भी लिस्ट हो सकता है। कोई हतमी तारीख, कोई फाइनल तारीख बाइनेंस की जानिब से नहीं आई थी। हाँ, ये न्यूज़ ज़रूर थी कि 86% लोगों ने यस कहा है। तो दोस्तों, बाइनेंस के यस करते ही तमाम वो वफ़ादार लोग जो बिटकॉइन को अपना बादशाह मानते थे, शहंशाह मानते थे, अब पाई नेटवर्क के चरणों में बैठ गए हैं, उसकी ताबेदारी कर रहे हैं, उसकी सेवा कर रहे हैं, उसकी खिदमत कर रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि जो लोग पाई नेटवर्क से जुड़े हुए हैं वही इस दौर के मिलियनर हैं, अरबपति हैं, खरबपति हैं, करोड़पति हैं। और क्योंकि जब बादशाह आता है तो बादशाह उन सब को बादशाह बना देता है जो उससे जुड़े हुए होते हैं। अगर आप ताकतवर के साथ रहेंगे तो आप भी ताकतवर हो जाएंगे, कमज़ोर के साथ रहेंगे तो वो आपको मज़ीद कमज़ोर करेगा, क्योंकि हालात और वाक़यात यही बताते हैं। आपने हाथ मिलाया बादशाह से तो ऐसा तो नहीं है कि बादशाह आपको कुछ भी ना नवाजे। यकीनन जब बादशाह होते हैं तो सोने चांदी के थालों से आपको नवाजते हैं, मोतियाँ
ہیرے جواہرات سے منہ بھر دیتے ہیں، یہ قصے کہانیوں میں ہم پڑھتے تھے، لیکن نیٹ کی دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بادشاہ آیا جس کا نام ہے پائی، اور وہ پائی سب کو دولت تقسیم کر رہا ہے، لیکن بے صبرے لوگ ابھی بھی پائی نیٹ ورک کو بہت ہلکا لے رہے ہیں اور کرپٹو کرنسی اپنی ضائع کر رہے ہیں اپنے چند $2-3 کے لیے۔ تو دوستو کچھ اور نیوز آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں کہ تاکہ وہ آپ سمجھ لیں کہ پائی نیٹ ورک کا وسیع جال کیسا پھیلتا جا رہا ہے۔ دنیا کی بڑی بڑی کارپوریشنز، بڑے بڑے بزنس ایمپائرز، ان کے مالکان، بڑے بڑے ڈپارٹمنٹل اسٹور جو ہے پائی نیٹ ورک سے منسلک ہو رہے ہیں۔ امریکہ کے جو سینٹرل بینک ہے انہوں نے بھی اس کی اجازت دے دی ہے۔ بڑے بڑے ادارے اور بڑے بڑے یوٹیلیٹی اسٹور، دنیا کے 70,000 سے زائد یوٹیلیٹی اسٹور جو اس سے منسلک ہوتے ہیں، جن کا کوئی ذکر نہیں کیا جاتا ہے کیونکہ وہ حالانکہ وہ کروڑ پتی ہیں، لیکن یہاں ملینرز کی بات کی جاتی ہے، بڑے بڑے لوگوں کی بات کی جاتی ہے، تاکہ آپ یہ جان سکیں کہ پائی نیٹ ورک جو ہے کرپٹو کرنسی کی دنیا میں کس رفتار سے فاتح عالم بنتا ہوا، جگہوں کو تسخیر کرتا ہوا اور میدانوں کو اپنے ڈنڈے گاڑتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے۔ اور اس فوج کے جو سپاہی ہیں وہ پائنیئر ہیں، جو اس بادشاہ کے ساتھ ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اگر یہ پائنیئر نہیں ہوتے تو اس کی بادشاہت بھی کبھی قائم نہیں ہوتی، کیونکہ بادشاہوں کی حکومتیں ہمیشہ جو پیادے ہوتے ہیں، جو پیدل ہوتے ہیں، جو وزیر ہوتے ہیں، انہی کی وجہ سے یہ آگے کی جانب بڑھتے ہیں۔ بس یہ ہے کہ بادشاہ عقل مند ہونا چاہیے، مدبر ہونا چاہیے، دانشور ہونا چاہیے، اس کے اندر کوالٹیز ہونی چاہیے، تو پھر وہ تمام کرپٹو کرنسی کو شکست دیتا ہوا آگے کی جانب بڑھتا ہے۔ تو دوستو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں آپ کے سامنے اس لیے رکھ رہا تھا کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ کچھ بڑے لوگوں نے انٹری کی ہے پائی نیٹ ورک کے حوالے سے، تھوڑا سا ان کا بھی ذکر کرتا ہوں۔ چلو چلتے ہیں پھر اس ذکر کی جانب۔ فرینڈس، پائی نیٹ ورک سے جڑی ایک اس نیوز کا بھی ذکر کرتے چلیں جس کا تعلق امریکن فلم پروڈیوسرز اور ایکٹر سے ہے، جن کا نام ہے جیمس جے زیٹو، جو ایک بہت ہی بڑی ریئل اسٹیٹ ایجنسی کے مالک ہیں، زیٹو ریئلٹی، جس کا نام ہے۔ زیٹو ریئلٹی نے پائی کو کرپٹو کرنسی کی حیثیت سے ٹرانزیکشن کے لیے قبول کر لیا ہے۔ اس سے پہلے وہ بٹ کوئن کو بھی ایکسیپٹ کر چکے ہیں، تو آپ کی پائی جو ہے سیکنڈ کرپٹو کرنسی ہے جسے زیٹو نے ایکسیپٹ کر لیا ہے، جن کا تعلق فلوریڈا امریکہ سے ہے۔ اور ایک اور بات بتاتا چلوں کہ زیٹو جو ہے سن 2019 سے پائی نیٹ ورک پر مائننگ کر رہے ہیں اور یہ کور ٹیم کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور وہ اس کی ترویج و اشاعت میں، اس کی بڑھوتری میں بڑی محنت کر رہے ہیں۔ تو دوستو ایک اور نیوز دیکھیں سامنے، آپ کے سامنے یہ کار نظر آ رہی ہوگی، چمچماتی کار۔ اس سے پہلے میں نے زپٹو کے حوالے سے بھی کار کا ذکر کیا تھا، 0.02 پائی جو تقریباً 3-4 کروڑ روپے کی بنتی ہے، وہ اب آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی، جب چاہے آپ یہ کاریں خرید سکتے ہیں کیوب موٹرز کی۔ اور آپ نے اکثر میں نے وزٹ بھی کرایا تھا کار شو روم کا، جہاں مختلف قسم کی مہنگی ترین کاریں تھیں، جس میں آپ نے ایلن مسک کے ٹیسلا کار بھی دیکھی تھی، فورڈ بھی دیکھی تھی، مرسڈیز بھی دیکھی تھی، اور بے شمار ایسی قیمتی کاریں دیکھی تھی جن کا آپ سپنوں میں اور تصور میں دیکھا کرتے تھے۔ تو وہ تصور و خواب اب پورے ہونے والے ہیں دوستو۔ یہ میپ دیا ہے انہوں نے، کیوب موٹرز والوں نے، آپ تمام سب تفصیلات دی ہوئی ہیں اگر آپ وزٹ کریں گے تو۔ یہ سب کچھ کس کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ پائی نیٹ ورک کی وجہ سے ہو رہا ہے، ان لوگوں کے لیے ہو رہا ہے جنہوں نے پائی نیٹ ورک کو ہولڈ کر کے رکھا ہے دوستو۔ انہوں نے جو ویلٹ ہے، جو آپ کی دلہن ہے،
اس کی نقاب کشائی نہیں کی، اس کا چہرہ نہیں دیکھا، نہ ہی دوسروں کو چہرہ دکھایا ہے. وہ بنی سمری دلہن آپ کی خوابوں کی شہزادی بننے والی ہے. تو جن لوگوں نے اس کو ہولڈ کیا، جس نے اس کی حفاظت کی، جس کو انہوں نے اس کی اہمیت کو سمجھا، تو وہ شہزادی، وہ شہزادہ اب آپ کی زندگی میں شامل ہو چکا ہے، کیونکہ آپ نے اس کو ہولڈ کر کے رکھا ہے.